جنوبی امریکہ کے دل میں ایک دریا بہتا ہے جو حیرت انگیز طور پر بڑا اور طاقتور ہے ایمازون دریا جو دریاؤں میں ایک دیو کی طرح ہے دنیا کی کسی بھی دوسرے دریا سے زیادہ پانی رکھتا ہے یہ قدرت کی ایک حقیقی طاقت ہے جو زندگی سے بھرپور ہے اور اپنے ارد گرد کے منظر کو نئی شکل دیتی ہے اگرچہ افریقہ میں نیل کو اکثر دنیا کا سب سے لمبا دریا کہا جاتا ہے لیکن ایمیزون اس لقب کے لیے ایک مضبوط مد مقابل ہے کسی دریا کی اصل لمبائی ناپنا مشکل ہوتا ہے کیونکہ اس بات پر بحث ہوتی ہے کہ دریا اصل میں کہاں سے شروع ہوتا ہے ایمیزون کا سفر اینڈی پہاڑوں سے بہرے اوقیانوس تک اس کی عظمت کا ثبوت آئے چاہے اسے کسی بھی طرح سے ناپا جائے امیزون صرف ایک دریا نہیں ہے یہ زندگی کی شہرگ ہے یہ لاکھوں لوگوں کے لیے خوراک پانی اور نقل و حمل کا ذریعہ ہے امیزون دریائی تاس جو دریا اور اس کے معاون دریاؤں سے سیراب ہونے والا علاقہ ہے ایک وسیع اور اہم ماحولیاتی نظام ہے جو پودوں اور جانوروں کی بے شمار ناقابل یقین اقسام کا گھر ہے امیزون دریا کی کہانی لاکھوں سال پہلے اینڈی پہاڑوں کی بلندیوں سے شروع ہوتی ہے اینڈی جو دنیا کے سب سے لمبے پہاڑی سلسلوں میں سے ایک ہے اس وقت ابھی تشکیل پا رہا تھا آتش فشاں کی سرگرمی اور کٹاؤ کی قوتوں نے آہستہ آہستہ زمین کی شکل بدلی وادیاں اور نالے وجود میں آئے جیسے جیسے گلیشیر پگھلے اور بارش کا پانی ڈھلوان سے نیچے بہا چھوٹی ندیاں آپس میں مل کر گہری اور بڑی ہوتی گئیں لاکھوں سالوں کے دوران ان آبی گزرگاہوں نے چٹانوں کے ذریعے اپنا راستہ بنایا اور آخر کار مل کر طاقتور ایمیزون کو تشکیل دیا دریا کا سفر اینڈی کی برف پوش چوٹیوں سے لے کر برساتی جنگلات کی گہرائیوں تک قدرت کی طاقت کا ثبوت ہے ایمیزون کا راستہ وقت کے ساتھ بدلتا رہا ہے یہ زمین میں نئے راستے بناتا رہا ہے آج جو دریا ہم دیکھتے ہیں وہ لاکھوں سال کے ارضیاتی عمل کا نتیجہ ہے یہ ایک واضح نشانی ہے کہ زمین مسلسل بدل رہی ہے اور ارتقا پذیر ہے ایمیزون دریا ہزاروں سالوں سے زندگی اور تحریک کا ذریعہ رہا ہے یورپی مہم کے عامل سے بہت پہلے مقامی لوگ امیزون کے برساتی جنگل میں پروان چڑھے ان کی زندگیاں دریا کے تال میل سے جڑی ہوئی تھیں یہ قدیم برادریاں کھوکھلی کشتیوں میں آبی گزرگاہوں میں سفر کرتی تھیں اس کے بھرپور پانیوں میں مچھلیاں پکڑتی تھیں اور اس کے زرخیز کناروں پر فصلیں اگاتی تھیں دریا کے ساتھ تجارتی راستے وجود میں آئے جو دور دراز کی بستیوں کو واپس میں ملاتے تھے مٹی کے برتن اوزار اور رنگین پر جو شوق رنگوں اور پیچیدہ ڈیزائنوں سے مزین ہوتے تھے ان کی تجارت اور تبادلہ ہوتا تھا ان تبادلوں نے امیزون کے لوگوں کے درمیان ثقافت اور تعلق کا ایک بھرپور تانہ بانا بنا جنوبی امریکہ کے دل میں بہنے والے اس عظیم دریا کی کہانیاں یورپ پہنچیں جس نے تجسس اور عزائم کو جنم دیا فرانسسکو ڈی دی اور الانا ایک ہسپانوی فاتح جس نے پندرہ سو اکتالیس عیسوی میں ایک مہم کا آغاز کیا جس نے اس کا نام ہمیشہ کے لیے ایمازون سے جوڑ دیا اور جانا کا سفر جو خطرات اور دریافتوں سے بھرا تھا اسے دریا کے وسیع و عریض علاقے میں لے گیا اس نے دعویٰ کیا کہ اس کا سامنا جنگجو خواتین سے ہوا جو یونانی داستانوں کی افسانوی ایمیزون کی طرح تھیں اگرچہ ایسی جنگجوؤں کے وجود پر بحث ہوتی رہی ہے لیکن ایمیزون کا نام ہمیشہ کے لیے دریا کی شناخت کا استعارہ بن گیا جس نے ہمیشہ کے لیے دریا کی شناخت کو معین کر دیا دوسرے مہم جوہوں نے پیروی کی دریا کے راستے کا نقشہ بنایا نئی ثقافتوں کا سامنا کیا اور اپنی سلطنتوں کے لیے علاقے پر ملکیت کا دعویٰ کیا ایمیزون جو کبھی مقامی لوگوں کے لیے ایک پرسکون پناہ گاہ تھا نو آبادیاتی عزائم کا مرکز بن گیا جس نے دریا کی قسمت کو ہمیشہ کے لیے بدل دیا سائنس کا دریا قدرت کے رازوں کا امین امیزون دریا کی کشش اس کی تاریخی اہمیت سے کہیں زیادہ ہے یہ ایک زندہ تجربہ گاہ ہے جو زندگی سے بھری ہوئی ہے اور ایسے راز رکھتی ہے جنہیں ابھی تک کھولا نہیں گیا سائنسدان اور ماہرین فطرت لمبے عرصے سے ایمیزون کی طرف کھنچے چلے آتے ہیں اس کے منفرد ماحولیاتی نظام اور وہاں موجود انواع کی وسیع اقسام کا مطالعہ کرنے کے لیے بیتاب ہیں برساتی جنگل کی بلند و بالا چوٹی سے لے کر دریا کی تہ کی گہرائیوں تک ایمیزون حیاتیاتی تنوع کا ایک خزانہ ہے ماہرین نے نباتات میں نے ہزاروں پودوں کی اقسام کی فہرست بنائی ہے جن میں سے کچھ میں ایسے طبی خواص ہیں جنہیں ابھی بھی دریافت کیا جا رہا ہے ماہرین حیوانیات مچھلیوں پرندوں کیڑوں اور ممالیہ جانوروں کے تنوع پر حیران ہیں جن میں سے ہر ایک زندگی کے اس پیچیدہ جال میں اپنے مخصوص مقام کے مطابق ڈھالا گیا ہے آج کا ایمازون خطرے میں ایک اہم لائف لائن ایمازون دریا لاکھوں لوگوں کے لیے ایک اہم لائف لائن بنا ہوا ہے یہ خوراک پانی اور ذرائع نقل و حمل فراہم کرتا ہے بستیوں کو جوڑتا ہے اور ذریعہ معاش کے تسلسل کو برقرار رکھتا ہے پھر بھی اس قیمتی وسائل سے بھرے خطے کو بڑھتے ہوئے خطرات کا سامنا ہے جنگلات کی کٹائی جو تعمیراتی لکڑی کے حصول اور کان کنی کی وجہ سے ہو رہی ہے برساتی جنگلات کو خطرناک حد تک تیزی سے ختم کر رہی ہے یہ تباہی نہ صرف مقامی لوگوں اور بستیوں کے ذریعہ معاش کو خطر میں ڈالتی ہے بلکہ ایمازون کے ماحولیاتی نظام کے نازک توازن کو بھی متاثر کرتی ہے کان کنی تیل نکالنے اور زرعی ترقی سے ہونے والی آلودگی دریا کے پانیوں کو آلودہ کر رہی ہے جس سے جنگلی حیات اور انسانی صحت کو خطرہ ہے موسمیاتی تبدیلی ایک اور پیچیدگی کا اضافہ کرتی ہے بارش کے مواقع کو بدلتی ہے اور خشک سالی اور سیلاب کے خطرے کو بڑھاتی ہے پانیوں کا سنگم جہاں دریا آپس میں بغل گیر ہوتے ہیں ایمیزون دریا بہت سے معاون دریاؤں کا ایک شاندار سنگم ہے جن میں سے ہر ایک اس کے بے پناہ حجم میں حصہ ڈالتا ہے دریا کے کنارے سب سے شاندار نظاروں میں سے ایک پانیوں کا سنگم برازیل کے شہر ماناؤس کے قریب ہے یہاں ریونیگرو کے گہرے تلشٹ سے بھرپور پانی امازون دریا کے ریتلے رنگ کے پانیوں سے ٹکراتے ہیں جسے اس علاقے میں سولیموس کہا جاتا ہے دونوں دریا میلوں تک ساتھ ساتھ بہتے ہیں ان کے الگ الگ رنگ ایک دلکش بصری تماشا پیدا کرتے ہیں یہ قدرتی مظہر صرف ایک بصری عجوبہ نہیں یہ دونوں دریاؤں کی مختلف خصوصیات کا ثبوت ہے ریو نیگرو جو قدیم کٹی ہوئی مٹی سے نکلتا ہے کم تل چھٹ رکھتا ہے جس کی وجہ سے اس کا رنگ گہرا ہوتا ہے سالموس دوسری طرف اینڈی سے کٹے ہوئے تل چھٹ کے لیے بہتا ہے جس کے نتیجے میں اس کی ہلکی دودھیا شکل ہوتی ہے پلوں کے بغیر دریا ایمازون کی وسط میں سفر کرنا اس کے بے پناہ حجم اور اقتصادی اہمیت کے باوجود ایمیزون دریا زیادہ تر پلوں کے بغیر ہی ہے دریا کی چوڑائی اور اس کے پانی کی سطح میں اتار چڑھاؤ اور اس کے کناروں کی نرم کیچڑ والی مٹی انجینئرنگ کے اہم چیلنجز کا باعث بنتی ہے پلوں کی بجائے کشتیاں نقل و حمل کا بنیادی ذریعہ ہیں جو بستیوں کو ملاتی ہیں سامان منتقل کرتی ہیں اور دریا کے مزاج کی ایک جھلک پیش کرتی ہیں چھوٹی کھوکھلی کشتیوں سے لے کر بڑی دریائی کشتیوں تک یہ جہاز ایمیزون کی مشکل دھاروں میں سفر کرتے ہیں اور اس کے پانیوں کے ساتھ زندگی کی تال کو لے جاتے ہیں